السلام علیکم. میں مانور بلوچ لاپتہ نصیب اللہ بادنی کی بہن ہوں اور یہ میری امی ہے. میرے بھائی کو 25 نومبر 2014 کو غازی آباد نوشکی سے خفیہ اداروں کے اہلکاروں نے میرے چھوٹے بھائی کے سامنے ہماری دکان سے اغوا کیا اور آج تک اس کا کوئی پتہ نہیں. نصیب ایک بہت ہی قابل ذمہ دار انسان تھا. وہ سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا. وہ پڑھائی میں ہمیشہ پوزیشن میں تھا اور اسپورٹس میں ٹیکوانڈو کا ایک گولڈ میڈلسٹ بھی رہا ہے. نصیب کے لاپتہ ہونے کے بعد ہمارے گھر میں خوشیوں کے دروازے تو بند ہی ہو گئے. والد شوگر کی مریض بن گئی اور ان کی زندگی آسولین کے انجیکشنز پر ٹکی ہے اس دن کے انتظار میں کہ وہ نصیب کو دیکھ سکیں. انہوں نے دوسرے لاپتہ افراد کے ماؤں کی طرح ہر جگہ اپنی جولی پھیلائی مگر ہر بار اسے جھوٹی تسلی اور خاموش رہنے کا مشورہ دیا گیا. میری ماں